رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. ہم مومن سب یہاں بیٹھے ہیں, وہ زبان زبان نہیں جس میں نبی کی تعریف نہ آئے. ذرا مل کے پڑھیں, صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. جینے کی طرف دیکھنا اور زور سے, جینے کی طرف دیکھنا مرنے کی طرف دیکھ, جینے کی طرف دیکھنا مرنے کی طرف دیکھ, جب چوٹ لگے دل کو مدینے کی طرف دے, جب چوٹ لگے دل کو مدینے کی طرف دے, جینے کی طرف دیکھنا مرنے کی طرف دے, جب چوٹ لگے دل کو مدینے کی طرف دے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ذرا محبت سے بول دیں, آپ کے پاس کتنی آوازیں ہیں, ایک مرتبہ کہہ دیں یا رسول اللہ. پیچھے والے آپ کو زبان دیا اللہ, سبحان اللہ کہہ دیجئے. ایک ساتھ ہو کے یا رسول اللہ, ایک ساتھ ہو کے یا حسین, دونوں ہاتھ اٹھائیے مولا حسین کے نام سے. یا حسین, نبی کی خیرات بڑھتی رہی ہے. اور پیار سے بولے سبحان اللہ. نسیم اختر ولی کے در پر نبی کی خیرات بٹ رہی ہے, بٹ رہی ہے, اور سبھی کا دامن بھرا ہوا ہے. لوگ پائے وہی بولیں, جو نہیں پائے مت بولیں. سبھی کا دامن بھرا ہوا ہے, کسی سے کو سبھی کا دامن بھرا ہوا ہے, کسی بھی شے کی کمی نہیں ہے. سبھی کا دامن بھرا ہوا ہے, کسی بھی شے کی کمی نہیں ہے. نسیم اختر ولی کے در پر نبی کی خیرات بٹ رہی ہے. جناب غوث الورا بھی آئے گے, میرا ایمان گہرا محفل سجی ہوئی ہے. میں اختر انہیں کے صدقے میں شہر بدرک یہ تیری قسمت چمک رہی. نعرے تکبیر, نعرے
बड़े सरकार के सवाली को खड़ा रहने दो दर पे, बड़े सरकार के सवाली को खड़ा रहने दो, सर निजामत का झुका है तो झुका रहने दो, झोली भर जाएगी तो खुद ही चला जाऊंगा, झोली भर जाएगी, बोलिए हाथ जाके बोलिए, बड़े सरकार के जितने दीवाने हाथ जाके बोलिए, दर पे बड़े सरकार के दर पे नसीम अख्तर के सवाली को खड़ा रहने दो, सर निजामत का झुका है तो